السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں اردو داستان، آئیے سنتے ہیں اردو ناول اباقا بائے طاہر جاوید مغل۔ اردو ناول اباقا کی سابقہ اقساط سننے کے لیے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر کلک کریں۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل اردو داستان کو سبسکرائب کریں، شکریہ۔ اباقا قسم نمبر 11۔ اباقا نے حسب سابق مبہم آواز میں جواب دیا۔ افسر نے اسے بازو سے پکڑ کر روشنی کی طرف چلنے کو کہا۔ ارد گرد کے کچھ اور افراد بھی اس معاملے کو دلچسپی سے دیکھ رہے تھے۔ مشلوں کے قریب پہنچ کر افسر نے ایک مشل اٹھائی اور غور سے اباقا کا چہرہ دیکھنے لگا۔ تب اباقا کے حلق سے ایک ناراض درندے کی غراہٹ بلند ہوئی۔ اس سے پہلے کہ افسر اپنی تلوار کھینچتا، اباقا نہایت پھرتی سے جھکا۔ اگلے ہی لمحے خطائی افسر اس کے بازو پر بلند ہو چکا تھا۔ تین محافظ تلوار کھینچ کر اس کی طرف لپکے اور اباقا نے بھاری بھرکم چینی کو ان پر دے مارا۔ پھر اس نے اپنی تلوار کھینچی، دائیں اور بائیں دونوں اطراف سے کم و بیش 20 سپاہی اس کی طرف بڑھ رہے تھے۔ اباقا الٹے قدموں فصیل کے اندرونی کنارے پر پہنچا، پھر ایک دم گھوم کر اس نے نیچے چھلانگ لگا دی۔ وہ سبز چارے کے بڑے بڑے گٹھوں کے اوپر گرا اور وہاں سے چھلانگ لگا کر زمین پر آ گیا۔ فصیل پر شور و غل کی آواز سن کر احاطے میں سپاہی چکنے ہوئے، لیکن جب تک وہ اباقا کو پکڑتے، وہ ایک شخص کے پیٹ میں تلوار گھوم کر ایک راہداری میں گھس چکا تھا۔ دوڑو پکڑو کی آوازیں سنائی دی اور قلعے کے اس حصے میں کھلبلی مچ گئی۔ اباقا راہداری میں بھاگتا چلا گیا، راہگیروں سے ٹکراتا، پھلانگتا، کودتا، وہ احاطے کی دوسری جانب نکل آیا۔ یہاں سینکڑوں چینی کاریگر دو رویا قطاروں میں بیٹھے ہتھیار تیز کرنے میں مصروف تھے۔ اباقا ان کے درمیان سے بھاگتا ہوا نکل گیا۔ وہ حیرت سے ایک دوسرے کی طرف تک رہے تھے۔ کچھ کی چھوٹی چھوٹی داڑیاں اسیلے انداز میں ہل رہی تھی۔ اتنے میں متعاقب سپاہیوں کا گروہ اندر آیا اور دن دناتا ہوا ان کاریگروں کے سامان الٹ پلٹ گیا۔ ایک اندرونی دیوار کے قریب اباقا کو ایک مسلح پہرے دار نے روکا۔ اباقا کی تلوار بجلی کی طرح چمکی اور پہرے دار کو ڈھیر کر گئی۔ اس سے پہلے کہ ارد گرد سے سپاہی دروازے تک پہنچتے، اباقا چھلاوے کی طرح دوسری طرف نکل چکا تھا۔ گھاس کا ایک چھوٹا سا کتاب پار کر کے وہ قلعے کے پچھلے حصے میں آ گیا۔ چھکڑوں کی ایک طویل قطار سپاہیوں کو رس پہنچا کر باہر نکل رہی تھی۔ وہ ایک اونچے چبوترے کی آڑ میں کھڑا ہو گیا۔ یہ چبوترا شاید قلعے کا پھانسی گھر تھا۔ جب چھکڑوں کی قطار اس کے قریب سے گزر گئی، وہ بھاگتا ہوا آخری چھکڑے کے عقب میں گھس گیا۔ اس میں سپاہیوں کی اندھلی وردیوں کا ڈھیر لگا تھا۔ وہ اس ڈھیر میں دبک کر بیٹھ گیا۔ جلد ہی اسے اندازہ ہوا کہ وہ قلعے کے عقبی دروازے کے قریب پہنچ چکا ہے۔ احتیاط سے ادھر ادھر جھانک کر وہ باہر نکل آیا۔ یہ قلعے کا رہائشی علاقہ تھا۔ کئی چھوٹے بڑے مکانات نظر آ رہے تھے، کہیں کہیں مشعلیں اور قندیلیں روشن تھی۔ وہ تاریکی میں چلتا ہوا مکانوں کی بھول بھلیوں میں گھس گیا۔ جو ہی وہ ایک گلی میں مڑا، سامنے سے پانچ چھ گھڑ سوار آتے دکھائی دیے۔ ایک شخص نے انگلی سے اباقا کی طرف اشارہ کیا اور گھوڑے سر پر دوڑ پڑے۔ اباقا مڑ کر پوری رفتار سے بھاگا۔ ایک تیر شائی سے اس کے سر پر سے نکل گیا۔ وہ سمجھ گیا یوں بھاگنا موت کو دعوت دینا ہے۔
وہ ایک بغلی گلی میں مڑا. سامنے کھڑکی کے سرخ پردے میں شمع کی روشنی نظر آ رہی تھی. اس نے نتائج سے بے پرواہ ہو کر کھڑکی کو دھکا دیا. جو ہی پٹ کھلے وہ چھلانگ لگا کر اندر گھس گیا. ایک بھدی سی عورت آنکھیں پھاڑ کر چیخی. اباقا نے جلدی سے گھوم کر کھڑکی بند کر دی. اس سے پہلے کہ عورت دوسری مرتبہ چیختی، اباقا بلائے ناگہانی کی طرح اس کے سر پر پہنچ چکا تھا. اس کے ہاتھ میں خنجر تھا اور دوسرا ہاتھ مضبوطی سے عورت کے منہ پر جمع ہوا تھا. تب بھاگتے ہوئے قدموں کی آواز آئی اور سبز ریشم میں ملبوس ایک نوجوان دوشیزہ چھم سے اندر آ گئی. آتے ساتھ ہی اس نے اباقا پر ناقابل فہم الفاظ کی بارش کر دی. اباقا نے بھدی عورت کو چھوڑا اور عقاب کی طرح لپک کر لڑکی کو دبوچ لیا. اس کا خنجر لڑکی کی شاہراہ پر دھرا تھا. بھدی عورت نے منگول زبان میں کہا، اگر تو چینی سپاہیوں سے بھاگ رہا ہے تو تجھے میری مالکہ کی گردن پر خنجر رکھنے کی ضرورت نہیں. اس وقت کھڑکی سے باہر گھوڑوں کی ٹاپیں گونجی. بھدی عورت نے بھاگ کر کھڑکی کا پردہ درست کر دیا. اسی وقت مکان کے بیرونی دروازے پر دستک ہوئی. اباقا کی گرفت میں پھنسی ہوئی لڑکی نے تیز تیز کچھ کہا. بھدی عورت بولی، اجنبی مالکہ کو چھوڑ دے، یہی تیری جان بچا سکتی ہے. اباقا نے نہایت تیز نگاہوں سے عورت کو گھورا، پھر لڑکی پر گرفت ختم کر دی. اسے ان عورتوں میں دشمنی کی جھلک نظر نہیں آ رہی تھی. لڑکی نے گھوم کر ایک گہری نظر اباقا پر ڈالی. اس وقت دوبارہ دستک ہوئی. لڑکی اپنا لباس درست کرتی تیز قدموں سے باہر نکل گئی. منگول عورت نے اباقا کا بازو پکڑا اور اسے ایک دیوار گیر الماری کے پیچھے دھکیل دیا. نوجوان چینی لڑکی اور سپاہیوں کے درمیان ہونے والا مکالمہ اباقا کو صاف سنائی دے رہا تھا. پھر سپاہی واپس لوٹ گئے. لڑکی دروازہ بند کر کے واپس کمرے میں چلی آئی. یوں لگتا تھا گھر میں بس یہی دو عورتیں ہیں. اباقا الماری کے عقب سے برآمد ہوا. خنجر ابھی تک اس کے ہاتھ میں تھا. چینی لڑکی نے منگول عورت سے کچھ کہا. تب اباقا کو پتا چلا کہ منگول عورت کا نام تاجورا ہے. تاجورا نے اپنی چینی مالکہ کی ترجمانی کرتے ہوئے کہا، اجنبی یہ خنجر واپس رکھ لے، تو دشمنوں میں نہیں دوستوں میں ہے. اباقا نے خنجر واپس رکھ لیا. اس نے پہلی بار غور سے لڑکی کو دیکھا. عمر کوئی 17-18 سال تھی. سبز ریشم کا ڈھیلا ڈھالا لباس اس کے دلکش جسمانی خطوط کو جا بجا نمایاں کر رہا تھا. سیاہ چمکدار بال اس کی کمر پر لہرا رہے تھے. آنکھیں قدرے چھوٹی لیکن ان میں اپنی ایک دلکشی تھی. اباقا نے محسوس کیا کہ لڑکی کچھ دیر پہلے تک روتی رہی ہے. تھوڑی دیر بعد اباقا بے تکلفی سے دونوں عورتوں کے سامنے بیٹھا تھا. اس کے سامنے خالی رکابیوں کے ساتھ ہڈیوں کا ایک چھوٹا سا ڈھیر پڑا تھا. اس نے خوب پیٹ بھر کر کھانا کھایا تھا. ظاہر ہے منہ کی جالی پٹی کھل چکی تھی، ورنہ وہ اتنا ڈھیر سارا گوشت حلق سے کیسے نیچے اتارتا. چینی اور منگول عورت کے بارے میں اب تک وہ کافی کچھ جان چکا تھا. اسے جنگ کی موجودہ صورتحال کے متعلق بھی گراں قدر معلومات حاصل ہوئی تھی. در حقیقت چین کا کن خاندان منگولوں کی بھرپور مزاحمت کا فیصلہ کر چکا تھا. اس علاقے تک تو ایک طرح منگول بے روک ٹوک ہی آ گئے تھے. غیر جانبدار سنگ خاندان نے تبتی علاقے سے انہیں گزرنے کی اجازت دے دی تھی، اور اگر وہ اجازت نہ بھی دیتے تو منگولوں کو تو بہرحال گزرنا ہی تھا. لیکن اب کن حکمران اس یلغار سے پریشان ہو گئے تھے. وہ خم ٹھونک کر میدان میں آنے کا سوچ رہے تھے. یہ حالات تھے جن میں قلعے کی محصور فوج پایا تخت سے آنے والی کمک کا انتظار کر رہی تھی.
چینی دوشیزہ کا نام فینگ ہون تھا، وہ ایک اعلی افسر کی بیٹی تھی، لیکن وہ اباقا کی مدد کیوں کر رہی تھی؟ یہ سوال بہت اہم تھا۔ اباقا نے منگول خادمہ تاجورا سے اس بارے میں پوچھا۔ اس نے ایک نظر سامنے بیٹھی ہوئی اداس فینگ ہن کو دیکھا، پھر بولی، اجنبی، دراصل میری مالکہ ایک منگول نوجوان کے عشق میں گرفتار ہے۔ یہ نوجوان منگول ایک جاسوس ہے اور کافی عرصے سے یہاں رہتا ہے۔ اس نوجوان کی محبت نے میری مالکہ کے دل سے منگولوں کا خوف دور کر دیا ہے۔ وہ منگولوں کو بہت اچھا سمجھتی ہے۔ جب سے وہ نوجوان گرفتار ہوا ہے اور اسے موت کی سزا سنائی گئی ہے، اس کے دل میں منگولوں کے لیے اور بھی ہمدردی پیدا ہو گئی ہے۔ اباقا کے ذہن میں جھماکہ سا ہوا، لیکن دلی جذبات اس کے پتھریلے چہرے پر نمودار نہ ہو سکے۔ اس نے گھمبیر آواز میں پوچھا، اس نوجوان کا نام دھوک تو نہیں؟ ہاں، یہی نام ہے اس بدقسمت کا، لیکن تم اسے؟ میں اسے جانتا ہوں، مجھے اسی سے ملنا ہے۔ اباقا کا ذہن تیزی سے کام کر رہا تھا۔ پڑاؤ سے رخصت ہوتے وقت نور نمتائی نے اسے نوجوان جاسوس کے بارے میں بتایا تھا، اس کا نام دھوک ہی تھا۔ اس کا مطلب تھا، منگولوں کا اندازہ درست تھا، دھوک گرفتار ہو چکا تھا۔ اباقا نے تاجورا سے پوچھا، اس وقت دھوک کہاں ہے؟ تاجورا نے کہا، وہ قید خانے میں ہے، آج رات کسی وقت یا کل صبح اسے پھانسی دے دی جائے گی۔ چینی دوشیزہ شاید سمجھ چکی تھی کہ اس کی محبوب کی باتیں ہو رہی ہیں۔ اس کی آنکھوں میں آنسو چمکنے لگے۔ اباقا سوچ رہا تھا، فصیل کے اوپر اب محافظ بہت ہوشیار ہو چکے ہوں گے، انہیں چکما دے کر بجی تک پہنچنا آسان نہیں تھا۔ نور نمتائی نے بتایا تھا کہ دھوک برجی کا خفیہ راستہ جانتا ہے، اگر وہ قید سے آزاد ہو جاتا ہے تو منگولوں کا مسئلہ حل ہو سکتا تھا۔ ٹھیک ہے، میں اسے آزاد کراؤں گا، اباقا نے بلند آواز میں کہا۔ کس کو آزاد کراؤ گے؟ تاجورا نے حیرانی سے پوچھا۔ دھوک کو، اباقا نے کہا۔ ذہین چینی دوشیزہ قیافے سے ان کی باتیں سمجھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں امید کی چمک دکھائی دی، لیکن ادھیڑ عمر تاجورا کی پیشانی پر بل پڑ گئے۔ وہ بولی، کیوں مفت میں جان گنوانا چاہتا ہے؟ تو نے یہاں سے قدم باہر رکھا نہیں کہ پکڑا نہیں گیا؟ چینی دوشیزہ فین ہینگ نے مداخلت کی اور اپنی زبان میں تاجورا سے کچھ کہنے لگی۔ تھوڑی دیر دونوں عورتوں میں تیز فکروں کا تبادلہ ہوتا رہا۔ پھر تاجورا ہارے ہوئے لہجے میں اباقا سے بولی، میں نے اس لڑکی کو بچپن سے پالا ہے، لیکن یہ میری بات بھی نہیں مانتی، ہٹ کی بڑی پکی ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ اگر تم دھوک کو رہا کرانا چاہتے ہو تو یہ تمہاری ہر طرح کی مدد کرے گی۔ میرا خیال ہے دھوک کے ساتھ ساتھ یہ ہمیں بھی مروائے گی۔ اس موقع پر فینگ ہون نے پھر تاجورا کی بات کاٹی۔ وہ سمجھ رہی تھی کہ تاجورا ترجمانی کے فرائض ہی انجام نہیں دے رہی، اپنی طرف سے تبصرے بھی کر رہی ہے۔ پھر شاید اس نے یہی بات تاجورا سے بھی کہی تھی۔ تاجورا سنبھل گئی اور بعد کی گفتگو میں اس نے صرف فینگ ہون کی ترجمانی کی، اپنی طرف سے کوئی بات نہیں جوڑی۔ اس گفتگو میں یہ فیصلہ ہوا کہ دھوک کو رہا کرانے کی کوشش کی جائے گی۔ فینگ ہون اپنے ایک خاص آدمی کے ذریعے اباقا کو اس قید خانے تک پہنچائے گی جہاں دھوک ہے۔
اس کے بعد اسے چھڑانا اور یہاں تک لانا اباقہ کا کام ہے۔ کافی دیر وہ تفصیلات طے کرتے رہے۔ اس کے بعد فینگ ہون نے منگول خادمہ کو اس آدمی کی طرف بھیجا جسے اباقہ کے ساتھ جانا تھا۔ ابھی منگول خادمہ تاجورا حکم کی تعمیل میں دروازے تک ہی جا پائی تھی کہ ایک کرخ دستک سنائی دی۔ فینگ ہون نے اباقہ کا ہاتھ پکڑ کر جلدی سے الماری کے پیچھے چھپا دیا۔ اباقہ کے حساس کان دوسرے کمرے سے آنے والی آوازوں پر لگے تھے۔ ایک بھاری بھرکم مردانہ آواز نے دونوں عورتوں کو خوف زدہ کر دیا تھا۔ اباقہ کو یہ اندازہ لگانے میں دشواری نہیں ہوئی کہ آنے والا فینگ ہون کا باپ ہے۔ وہ اپنے کپڑے بدل رہا تھا، جس کا مطلب اب اسے باہر نہیں جانا۔ اباقہ نے اندازہ لگایا کہ وہ بیٹی کو کسی پرسرار منگول کے بارے میں بتا رہا تھا جو اقلی فصیل سے قلعے میں گھسایا ہے اور جس کی تلاش زور و شور سے جاری ہے۔ پھر ان کی گفتگو کا موضوع بدل گیا۔ دونوں عورتیں کچھ خاموش ہو گئی تھی۔ اباقہ صورتحال کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا کہ تاجورا تیز قدموں سے اندر داخل ہوئی۔ اس نے برتن نکالنے کے لیے الماری کھولی اور اباقہ کے کان کے نزدیک سرگوشی میں بولی، معاملہ بگڑ گیا ہے، دھووک کو ابھی پھانسی ہو رہی ہے، شاید وہ پھانسی گھر کی طرف بھی روانہ ہو چکا ہے، اور یہ مردود بڈھا کھانا کھانے کے بعد بھی دیر تک سونے والا نہیں۔ تاجورا کافی گھبرائی ہوئی تھی، برتن لے کر وہ باہر نکل گئی۔ اس وقت فینگ ہون اندر داخل ہوئی۔ اباقہ نے الماری کے عقب سے جھانکا۔ وہ چہرہ دونوں ہاتھوں میں چھپائے سسکیاں روکنے کی کوشش کر رہی تھی۔ پھر باپ کی آواز آئی اور وہ آنسو پونچھتی ہوئی باہر نکل گئی۔ جو ہی وہ گئی، اباقہ الماری کی اور سے نکلا۔ اس نے با آہستگی سرخ پردہ ہٹا کر کھڑکی کھول دی، ایک نظر گلی میں جھانکا اور کود کر باہر آ گیا۔ اس کی آنکھوں کی چمک ہر لمحہ نمایاں ہو رہی تھی۔ بدن میں کسی شکاری عقاب کی طرح کی چستی اوت کر آئی تھی۔ نتائج سے بے پرواہ ہو کر وہ گلی کے سرے کی طرف بڑھنے لگا۔ وہ جانتا تھا پھانسی گھر کدھر ہے۔ دیواروں کے سائے میں چلتا مسلح گھڑ سواروں کی نظروں سے بچتا وہ پھانسی گھر کے قریب پہنچ گیا۔ پھانسی گھر کو سنسان دے کر اس کی پریشانی کچھ کم ہوئی۔ اس کا مطلب تھا دھووک ابھی یہاں نہیں پہنچا۔ صرف چند افراد مشلوں کی روشنی میں چبوترے پر کھڑے پھانسی کی تیاری کر رہے تھے۔ وہ ان کی نظروں سے بچتا ہوا دبے قدموں پھانسی گھر کے اندر داخل ہو گیا۔ وہ پھانسی گھر کی تاریک کوٹھڑی میں چھپا ہوا تھا۔ دراصل یہ ایک گول کمرہ تھا۔ اس کمرے کے عین اوپر تختہ دار تھا۔ پھانسی پانے والا تختہ دار کھینچے جانے کے بعد اسی کمرے میں جھولتا تھا۔ کمرے کی ہولناک تاریکی میں اباقہ دیوار سے چپکا کھڑا تھا۔ اس تاریکی میں نہ جانے کتنی روحیں پھڑ پھڑائی تھی، کتنے انسانوں نے زندگی کی آخری ہچکیاں لی تھی، کتنے جسم تڑپے اور مچلے تھے، لیکن اباقہ کو ان باتوں کی کیا پرواہ ہو سکتی تھی۔ اس کی تیز نگاہیں تو چبوترے کا جائزہ لے رہی تھی۔ مشلوں کی روشنی میں چبوترے کا کچھ حصہ دکھائی دے رہا تھا۔ پھانسی کا انتظام کرنے والے افراد کی جھلک بھی کبھی کبھار دکھائی دے جاتی تھی۔ وہ سمور کے بھاری پردوں میں لپٹے ہوئے تھے اور ان کی ٹھٹری ہوئی سانسیں دھوئے کی صورت میں خارج ہو رہی تھی۔ ان کی باتیں اباقہ کے لیے ناقابل فہم تھی۔ وہ خنجر ہاتھ میں لیے اپنی جگہ دبکا رہا۔ واقعات اباقہ کی توقع سے زیادہ رفتار کے ساتھ آگے بڑھ رہے تھے۔ پھر دھیرے دھیرے پھانسی گھر کی رونق میں اضافہ ہونے لگا۔ چبوترے کے اوپر ارد گرد لوگوں کی بھن بھناہٹ بڑھ گئی۔ پھر اباقہ کو اندازہ ہوا کہ مجرم آ گیا ہے۔ شاید اسے جلوس کی صورت میں لایا گیا تھا۔ بہت سی ملی جلی آوازیں آ رہی تھی۔
چبوترے کے اوپر سرگرمیاں اور بڑھ گئی تھی. اباقا نے اپنی تلوار نکال لی تھی. اس کے ذہن میں کوئی منصوبہ نہیں تھا. بس وہ یہ جانتا تھا اسے منگول جاسوس دھوو کو بچانا ہے. اس کا ارادہ تھا کہ جو ہی دھوو کو تختہ دار پر لایا گیا وہ اپنی جگہ سے حرکت کرے گا اور کمرے سے نکل کر چبوترے پر پہنچ جائے گا. پھر کیا ہوگا؟ نہ وہ جانتا تھا اور نہ چبوترے والے. اس کی تلوار جانتی تھی اور آنے والا وقت. آخر اسے چبوترے پر مجرم کے بندے ہوئے پاؤں دکھائی دیے. اس نے ذرا سا سر نکال کر دیکھا. مجرم کی شکل نظر آ رہی تھی لیکن وہ تو کوئی ادھیڑ عمر چینی تھا. اس کا مطلب تھا ایک سے زیادہ افراد کو پھانسی دی جا رہی تھی. وہ ایک بار پھر دیوار سے لگ گیا. مجرم تختہ دار پر لایا گیا. تختے کی بھیانک چرچراہٹ سنائی دی. ناقابل فہم زبان میں کسی نے تختہ کو کھینچنے کا حکم دیا. ایک کھٹکا ہوا, اوہ کی آواز آئی, پھر ایک سایہ خوفناک جھکے ہوئے, پھر ایک سایہ خوفناک جھٹکے سے گول کمرے میں جھولنے لگا. اباقا نے بد نصیب شخص کے گردن ٹوٹنے کی آواز سنی. اس کی آنکھوں سے ایک ہاتھ کے فاصلے پر ایک شخص جان کنی کے عالم میں تڑپ رہا تھا. اباقا ساکت نگاہوں سے یہ منظر دیکھ رہا تھا. مجرم کے پاؤں اباقا کے سر سے قریب نصف ہاتھ بلند تھے. پھر روح اور جسم کا رابطہ منقطع ہو گیا. اٹھے ہوئے پاؤں ڈھیلے ہو کر نیچے لٹک گئے. تب ایک پرشور آواز سے مردہ جسم کمرے کے پختہ فرش پر آ گرا. رسا کاٹ کر مجرم کی لاش بے دردی سے نیچے پھینکتی گئی تھی. اباقا نے تلوار میان میں ڈالی اور خنجر نکال کر ہوشیار ہو گیا. چند لمحے بعد قدموں کی آواز آئی. ایک شخص اندر داخل ہوا. اس نے نہایت لاپرواہی سے مردے کی ٹانگ پکڑی اور گھسیٹتا ہوا باہر لے گیا. اباقا کمرے کے تاریک حصے میں دیوار سے چپکا ہوا تھا, اس لیے اس کی نگاہوں سے محفوظ رہا. تب چبوترے پر ایک دوسرا شخص نظر آیا. یہ بھی کوئی چینی ماتوب تھا. ایک بار پھر وہی عمل دہرایا گیا. اباقا گہری نظروں سے صورتحال کا جائزہ لیتا رہا. پھر اس کے ذہن میں ایک ترکیب آئی. وہ خون خرابے کے بغیر بھی دھوک کی جان بچا سکتا تھا. دھوک تختہ دار سے چند قدم کے فاصلے پر کھڑا تھا. اس کے ہاتھ پشت پر بندے تھے اور دو سپاہیوں نے اسے بازوؤں سے تھام رکھا تھا. وہ ایک 27-28 سالہ تنومند منگول نوجوان تھا. چہرے کے دو گہرے زخم اس کی جنگجو یانہ خون کے غماز تھے. اس کی آنکھوں میں بلا کی چمک تھی. وہ چنگیز خان کے سب سے چھوٹے بیٹے تولوئی خان کے محافظ دستے کا رکن تھا اور منگولوں کے لیے اس کے کارناموں کی فہرست بہت طویل تھی. لیکن اگر تولوئی اسے مشکل مہمات کے لیے منتخب کرتا تھا تو اسے نوازتا بھی نہایت فراخ دلی سے تھا. اس نے اپنی اب تک کی زندگی میں بہت کچھ دیکھا تھا اور کئی بار اس نے سوچا بھی نہ تھا کہ اب اور کیا دیکھنا باقی ہے. دنیا کے بہترین کھانے وہ کھا چکا تھا. دور دراز کے میوہ جات اس کے حلق سے گزر چکے تھے. دنیا کی حسین ترین عورتوں کا قربی وہ حاصل کر چکا تھا. لیکن اب جبکہ وہ سچ مچ نیلے آسمان کی دوسری جانب رخصت ہونے والا تھا, ایک ایکی کئی خواہش سے دل کو افسردہ کرنے کو آدھم کی تھی اور ان میں سب سے نمایاں خواہش فین ہون کی تھی. اس کا خوبصورت چہرہ بار بار اس کی نگاہوں میں گھوم رہا تھا. کاش وہ اس کے ساتھ اپنے کراکروم کے خیمے میں کچھ دن گزار سکتا. کاش اس کی گھنٹیوں جیسی آواز ایک بار پھر اس کے کانوں میں رس گھولتی.
لیکن اب تو یہ سب خواب کی باتیں تھی۔ دو قیدی اپنے انجام کو پہنچ چکے تھے اور اب اس کی باری تھی، اور پھر دو سخت اور بے رحم ہاتھوں نے اسے آگے دھکیلا۔ جلاد نے نیچے جھک کر بے دردی سے اس کے پاؤں میں رسے کس دیے۔ دھوک نے ایک نظر آسمان کی طرف دیکھا، ٹھٹرے ہوئے تارے مہویت سے تماشا دیکھ رہے تھے۔ یوں ہی اس کے ذہن نے سوچا، کتنا اچھا ہوا کہ کسی مہربان دیوی کی نگاہ اس پر پڑے اور وہ اسے تختہ دار سے اچک کر لے جائے۔ چینی سپاہی اور جلاد حیرت سے دیکھتے رہ جائیں۔ لیکن ایسا تو صرف ان کہانیوں میں ہوتا تھا جو کراکوم میں لوگ آگ کے گرد بیٹھ کر کہتے اور سنتے تھے، یا کٹپتلیوں کے ان تماشوں میں دکھایا جاتا تھا جنہیں وہ بچپن سے دیکھتا آیا تھا۔ اس نے لاپرواہی سے گردن جھٹکی اور ایک اجڑ منگول کی بیزاری اس کے چہرے پر پھیل گئی۔ اس نے اپنے قدموں کی طرف دیکھا، وہ تختہ دار پر کھڑا تھا، نیچے ایک تاریک کنواں تھا۔ اس کنویں سے نکل کر اس کی روح کو آسمان کی طرف پرواز کرنا تھا۔ پھر ایک جھٹکے سے اس کے منہ پر بوریے کا غلاف چڑھا دیا گیا، رسے کا پھندا اس کی گردن پر آیا، اس نے اپنے دانت بھینچ لیے، تب ایک کھٹکا ہوا، اس کے پاؤں تلے سے چوبی تختہ کھسکا۔ دھوک کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا، وہ نیچے گر رہا تھا، تب اس کے پاؤں کسی شے سے ٹکرائے۔ چند لمحے کے لیے اس کے حواس بالکل معطل رہے، پھر اس نے سوچا کہ وہ مر رہا ہے، لیکن مرنے میں کوئی اذیت نہیں تھی۔ اس نے سینکڑوں افراد کو اپنے ہاتھوں سے مارا تھا، لیکن اسے معلوم نہیں تھا کہ مرنا اتنا آسان ہوتا ہے۔ اس کی گردن رسے سے لٹک رہی تھی، لیکن اس کا کھچاؤ تکلیف دہ نہیں تھا، اور اس کے پاؤں کسی چیز پر دھرے تھے، کسی زندہ چیز پر، شاید یہ کسی کے ہاتھ تھے۔ اباقا نے کنویں کے اندر دھوک کے جسم کو اپنے ہاتھوں پر سہارا دیا تھا، اور اس وقت وہ اس کے پاؤں کو سہارا دیے کھڑا تھا۔ وہ جانتا تھا دھوک کی گردن پر جو بوجھ ہے، اس سے اس کی زندگی کو کوئی خطرہ نہیں، زیادہ سے زیادہ بے ہوش ہو جائے گا۔ کتنی ہی دیر اس عالم میں گزر گئی، پھر ایک جھٹکا لگا اور دھوک کا جسم اس کے سر سے ٹکراتا ہوا دھم سے فرش پر آن گرا۔ اباقا کو خطرہ تھا کہ چوٹ لگنے سے دھوک کے منہ سے آواز نکلے گی، لیکن شاید وہ بھی معاملے کی تہ تک پہنچ چکا تھا۔ اس کا سر کافی زور سے گول دیوار کے ساتھ ٹکرایا تھا، لیکن وہ خاموش رہا۔ اباقا نے جلدی سے اس کے چہرے کا غلاف اتارا، خنجر سے اس کی بندشیں کاٹی اور اپنی تلوار اس کے ہاتھ میں تھما دی۔ اس وقت باہر سے تیز قدموں کی آواز آئی۔ اباقا جانتا تھا یہ لاشیں گھسیٹنے والا بدمست چینی ہے۔ وہ دیوار کے ساتھ چپک کر کھڑا ہو گیا۔ چینی اپنی دھن میں جھومتا ہوا اندر داخل ہوا اور ملجگے اندھیرے میں لاش تلاش کرنے لگا۔ اس وقت اباقا عقب سے نمودار ہوا اور کسی بھوت کی طرح اس سے لپٹ گیا۔ اس کا فولادی ہاتھ مضبوطی سے اس کے منہ پر جم چکا تھا۔ خوف کے شدید حملے نے مد مقابل کو قریبا مفلوج کر کے رکھ دیا تھا۔ اباقا کو اس کی گردن کاٹنے میں ذرا بھی دشواری پیش نہ آئی۔ خون کا فوارہ نکل کر پختہ فرش پر گرا۔ مقتول کا جسم بری طرح لرزنے لگا۔ اباقا چند لمحے اس کے ٹھنڈا ہونے کا انتظار کرتا رہا، پھر آرام سے اسے فرش پر لٹا دیا۔ تب اس نے دھوک سے کہا، تلوار مجھے دو۔ دھوک نے ایک لمحہ جھجک کر تلوار اسے تھما دی۔ اباقا نے تلوار میان میں ڈالی اور دھوک کو لیٹنے کی ہدایت کی۔ وہ اسی طرح کھڑا رہا۔ اباقا سرگوشی میں گرایا، میں بات دہرایا نہیں کرتا،
नीचे लेट जाओ, मुझे तुमको बाहर ले जाना है। धोबक इसे गहरी नजरों से देखता हुआ नीचे लेट गया। अबाका ने इसके बाजू और टांगों पर कटी हुई रस्सी यूं ही लपेट दी, फिर इसे ऊंधा किया और लापरवाही से टांग पकड़कर घसीटता हुआ बाहर निकल आया। कोई 20 कदम के फासले पर एक घोड़ा गाड़ी खड़ी थी। इसके करीब 4 मुसल्ला सिपाही नजर आ रहे थे। अबाका धोबक को घसीटता हुआ इनके करीब पहुंचा। एक तनुमन सिपाही आगे बढ़ा, इसने धोबक को कंधों से थामा और दोनों ने झल्लाकर इसे गाड़ी के अगली हिस्से में डाल दिया। पहली दोनों लाशें भी अंदर ही पड़ी थी। चारों सिपाही गाड़ी में बैठ गए। अबाका चंद लम्हे तजब्जुब में खड़ा रहा, फिर घूमकर गाड़ी बान के साथ आ बैठा। गाड़ी बान ने कुछ पूछा, अबाका ने सिर्फ मुंह में जवाब दिया। बहरहाल खैरियत गुजर गई। गाड़ी बान ने चाबुक दिखाया और घोड़े ने गाड़ी को रोक लिया और फिर कई गाड़ियां और छकड़े खड़े थे। सिपाही इनकी तलाशी ले रहे थे। अबाका समझ गया ये उसी की तलाश हो रही है। वो खामोशी से गाड़ी बान के पहलू में बैठा रहा। एक मोटा चीनी सिपाही हाथ में मिशल लिए इनकी तरफ आ रहा था। इसने पहले गाड़ी बान को और फिर अबाका को देखा। अबाका के चेहरे पर नजर पड़ते ही वो ठिठका। अब मजीद ताखीर फजूल थी। अबाका ने अपने कंधे से गाड़ी बान को जोर से धक्का दिया, वो उछलकर नीचे गिरा। अबाका ने लगाम लहराकर घोड़े की पुश्त पर जमाई। दोनों घोड़े पिछले पांव पर खड़े हुए, हिनहनाए और सटपट भाग खड़े हुए। एक चीनी अफसर चिल्लाया, पकड़ो, जाने ना पाए। अबाका छपरों के दरमियान से रास्ता बनाता घोड़ों को भगाता चला गया। 100-150 कदम आगे से इसे अंदाजा हुआ कि इसके पीछे कई घुड़सवार भागे चले आ रहे हैं। पीछे गाड़ी में बैठे हुए सिपाहियों को सूरत हाल का इल्म नहीं था। वो चीख चीख कर पूछ रहे थे, शायद इस तेज रफ्तारी पर हैरान थे। अबाका ने तेजी से गाड़ी को बाई जानी मोड़ा। अभी इस रास्ते पर वो थोड़ी दूर ही गया था कि आगे बड़ी बड़ी सीढ़ियों का एक चौड़ा सिलसिला नजर आया। वो मंगोली में चीखा, धोबक, धोबक, मेरी बात सुन रहे हो? क्या बात है? अंदर से धोबक की आवाज आई, छलांग लगा दो। अबाका चिल्लाया और इसके साथ ही इसने खुद भी छलांग लगा दी। 3-4 पटखनियां खाकर जब वो उठा, इसने देखा धोबक भी छलांग लगा चुका था। दोनों ने एक दूसरे की तरफ देखा और रास्ते से हटकर कले की जनूबी सीमत में भागे। इस वक्त एक जबरदस्त गड़गड़ाहट के साथ सिपाहियों की चीखें सुनाई दी। तेज रफ्तार घोड़ा गाड़ी सीढ़ियों पर लुढ़क गई थी। वो दोनों पूरी रफ्तार से भागते हुए संगे मरमर के स्तूनों वाली एक इमारत में दाखिल हुए। इस वक्त सामने से कोई 8 अदद मुसल्ला सिपाही तलवारें सोत कर सामने आ गए। अबाका ने तलवार धोबक की तरफ उछाल दी और खुद खंजर निकाल लिया। पलक झपकते में कले का ये तन्हा गोशा मैदाने कारजार में बदल गया। बहादुर धोबक की तलवार बर्क के कूदे की तरह चीनी सिपाहियों पर लपक रही थी, जबकि अबाका के चारों हाथ पांव तलवारों का काम दे रहे थे। इसकी हर जर्ब नाकाबिले बर्दाश्त थी। वो अपने संगलाख पांव और आहनी हाथों को वजनी हथौड़ों की तरह इस्तेमाल कर रहा था। गाहे गाहे मुट्ठी में दबा हुआ खंजर भी चमक जाता। एक अजीब दीवानगी थी इसके अंदाज में। सिपाही उछल उछल कर संगी स्तूनों से टकराए और किराह किराह कर खामोश हो गए। चंद लम्हों में मैदान साफ हो गया। जो अबाका के खंजर और तूफानी जरबों से बचे, वो धोबक की तलवार का निशाना हुए। सिर्फ एक शख्स भागने में कामयाब हुआ।
اس وقت سیڑھیوں کی جانب سے سپاہیوں کی چیخ و پکار سنائی دینے لگی۔ اباکا نے دھوبک کو ساتھ لیا اور عمارت کی مخالف سمت بھاگ نکلا۔